नुकसान जो अपनी खूबसूरत आवाज में सरकार की बरकत में पेश करवाते थे। जमीन के सीने शिरकत फरमाए और ये तकरीबी परचम कुशाई हो रही क्यों कर
بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور دنیا و آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے. آج کا ولاگ کرتے ہیں یہ شروع. ابھی مدرسے سے واپس آئے ہوں, گرمی کافی ہے تو پنکھے کے نیچے بیٹھے ہیں. اور آج 14 اگست ہے اور یہ جو پروگرام پیچھے ہوا یہ سارا ہمارے مدرسے میں ہوا تھا اور کافی زبردست ہوا ہے. اور سب دوستوں کو جو یہ 14 اگست میری طرف سے مبارک ہو. تو کافی زبردست ہمارا پروگرام گزرا, کافی مزہ آیا. تو آج کا دن بھی ہمیں ایسے لگ رہا ہے جیسے کہ عید کا دن ہے اور کافی مزہ آ رہا ہے. تو صبح سے ہم تقریباً 7:45 گئے تھے تو ابھی 10 بجے پرچم کشائی تھی ہماری مدرسے میں, تو وہ کافی کامیابی سے ہو چکی ہے. تو ابھی صرف گھر میں آئے ہیں, ابھی آرام کریں گے کیوں میں جمعرات والے دن گھر بھی گیا تھا. چھٹی کا دن ہوتا ہے جمعہ کا تو میں پھر شام کے وقت نکلا تھا ادھر سے, تو جمعہ کی چھٹی گزار کے فوری واپس بھی آیا ہوں کل جمعہ کے دن. تو ابھی میری چھٹی بنتی نہیں تھی لیکن کچھ کام تھا گھر میں, اس وجہ سے میں گیا ہوں ادھر سے. تو اگلے ہفتے میری چھٹی بنے گی تو اس وقت جائیں گے بھی, کیوں میری چھٹی تقریباً 3 دن کی ہوتی ہے تو یہ ویسے جمعہ کی چھٹی ہوتی ہے. پہلے بتاؤ کس کے ساتھ روٹی پکائی ہے؟ پھر کھائی کس کے ساتھ؟ ادھر کس کے ساتھ کھائی؟ تو کپڑے نہیں پہنے 14 اگست والے. ادھر میری طرف دیکھو, 14 اگست والے کپڑے نہیں پہنے. ہاں پہننے نہیں, کب تک؟ ادھر لے کے بتا کدھر جا رہی, دادی کو بتا کدھر جا رہی, ادھر کدھر جا رہی پہ. یہ تصویر بنائیں گے اس کو لے کے جائیں. ہاں ادھر آؤ, ادھر آؤ, لے کے جائیں گے باہر. میں تو جاتا ہی نہیں ہے. باہر باہر آپ کو بھی نہیں لے کے جانا, میں نے اوپر لے جانا آپ کو, پنجرے میں تار دینا آپ کو. صحیح ہے؟ صحیح ہے. پھر جانا ہے جانا, وہ کون سا بوتی پا رہے ہیں؟ کدھر ہے؟ چڑیا والا. کس کے ساتھ جانا؟ اپنے کپڑے تو دکھا پہلے. کن کھا لے ممو جی. بچے سب جا رہے ہیں پارک میں, 14 اگست ہے وہ اس کو منانے کے لیے. تو میرا ارادہ ہے کہ ویڈیو کو ابھی اپلوڈ کیا جائے کیوں مزہ ہی آ جائے گا اپلوڈ کرنے کا کہ 14 اگست آ جائے. تو بس ابھی اس کی ایڈیٹنگ وغیرہ کریں گے اور اس کو پھر پورا بھی کام رہتا ہے اور کچھ ایڈیٹنگ ہوئی پڑی ہے. بس یہ جو آخری سین ہے اس کا یہ رہتا ہے نبھانے والا. تو ابھی بس اس کو مکمل کر کے ابھی اس کو اپلوڈ کرتے ہیں. تو بس آج کی ویڈیو کا ہم ادھر ہی ختم کرتے ہیں. اچھی لگی ہو تو لائک شیئر ضرور کرے گا اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آج کا ولاگ کیسا لگا. اور ہمارے خراب ہو جائے گا. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے گا, انسٹاگرام پہ فالو کرے گا اور اپنے بھائی کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت ہو, بہت سارا پیار. اللہ حافظ.